صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب شام حسین دس محرم بابا شام حسین زخم ہی تمام حسین زخم ہی زخم تھے تمام حسین دس محرم ذرا سوچو ذرا سوچو ذرا سوچو وہ کون تھا جس نے رکھا تھا ان کا نام حسین جس نے رکھا تھا ان کا نام حسین دس محرم اور کیا جاتا کیا جاتا تھا کیا جاتا لمب سجدے کا اہتمام حسین لمب سجدے کا اہتمام حسین دس محرم دس محرم دن نہیں ہوتا دس محرم ہوتا
شام ہوتی ہے صرف شام حسین، شام ہوتی ہے صرف شام حسین، اور پیاس کہتی مجھ کو پی لیجے، پیاس کہتی مجھ کو پی صبر کہتا تھا خود کو تھام حسین، دس محرم آ رہا ہے جواب تیبا سے، کر رہا ہوں تمہیں سلام حسین، کر رہا اور ماجد بے نوا کی جانب سے، کہیے نانا سے بھی سلام دس محرم بوت شام حسین، زخم ہی زخم تھے تم سبحان اللہ.